بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, ویلکم ٹو جی ایجے. اس وقت یہ جو برج ہے یہ حد بندی کر رہا ہے پاکستان اور ایجے کی. تو اس وقت ہم ایجے کی طرف موو کر رہے ہیں. یہ برج ختم ہوتے ہی ایجے کے میں انٹر ہو جائیں گے. تو یہ مقام ہے کوہالا کا, ایک سائڈ پہ پختونخوا اور دوسری سائڈ پہ کشمیر. تو آج ہمارا جو سفر ہے وہ کشمیر واٹر فال کا ہے. سیزن پھر سیزن ہی ہوتا ہے. اس وقت کشمیر واٹر فال پہ بھی ایک اچھا خاصا جمع افیر ہے. کشمیر واٹر فال کی طرف جانے کے لیے اس لفٹ کا استعمال ہوتا ہے جسے لوکل لینگویج میں ڈولی بھی کہا جاتا ہے. اس کے جاتے ہوئے تو کوئی چارجز نہیں ہیں کیونکہ یہ بھی ایک اٹریکشن ہے. تو واپسی بھی آپ کو تقریباً 100 روپیز پر ہیڈ جو ہے نا وہ دینے پڑتے ہیں. تو سلمان نام ہے اس کا اور ماشاء اللہ سے ٹک ٹاک پہ اس کا ایک اچھا پروفائل ہے. لاسٹ ٹائم بھی ہم نے غالباً آرام کا ٹور اکٹھے کیا تھا, بہت سال ہو گئے تقریباً 2 سال. تو اس وقت ہم کھڑے ہیں جی کشمیر آبشار میں. آج ہم اس ڈولی میں بیٹھ کے ڈولی کا نظارہ کرتے ہوئے یہاں آئے ہیں. تو تھوڑا سا سلمان سے بھی پوچھتے ہیں کہ سلمان کو کیسا لگا جی؟ جی بہت اچھا لگا یہاں پہ آ کے, اچھا نظارہ تھا, بہت بیوٹیفل ویو تھا یہاں کا, آ کے بہت مزہ آیا یہاں پہ. تھینک یو سلمان. آگے بڑھتے ہیں ذرا آبشار کو بھی دیکھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ تمہارے سر پہ یہ کتنا پانی لگتا ہے. لیٹس گو. اس دھوئے نے ہمارا استقبال کیا ہے. کہنے کو دیکھنے کو تو دھواں تھا لیکن در حقیقت یہ باربیکیو کا سٹال ہے. اس کے ساتھ ساتھ برگر کا آپ کو سٹال ملتا ہے, آئس کریم کا سٹال ملتا ہے, پکوڑے چائے کا سٹال ملتا ہے. کوہالا کے بعد یہ فرسٹ پوائنٹ ہے جہاں پہ آپ تھوڑی دیر کے لیے اسٹے کر سکتے ہیں اور ارد گرد بھی آپ دیکھیں گے تو انشاءاللہ یہ بڑا اچھا پر رونق جو ہے وہ ماحول ہے. اور اس طرف آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں نیچے بھی ماشاءاللہ سے بیٹھنے کی فیملیز کے لیے بڑی اچھی جگہ ہے. کشمیر واٹر فال کا پانی ہمارے سروں کو تبلے کی طرح بجاتا ہے. حسین یادوں کے ساتھ یہاں سے رخصت ہوتے ہیں, اسی دعا کے ساتھ کہ دوبارہ لوٹیں گے اور قدرتی نظارے پھر سے دیکھیں گے. اپنا بھی بہت خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی. السلام علیکم.